ये माशाल्लाह जी आज हमने अंडे कोफ्ते मंगवाए हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। चला मसरों की दाल बड़े शौक से खाते हैं। ये देखिए माशाल्लाह। माशाल्लाह जी सुभान هذه في مايا لازم تزوى هذه مايا هذه تتزوى مايا تتزوى
جلمبو يلا دوام انا بالميدان واللي يبغاني يجيني واللي بيسجني يجيني 5 ريال يلا عمار يا مصر مراكش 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 سور انت انت شغل الحكومة 5 ريال باكستان دي فرطة يخا رہے ہیں باكستان زندہ باد عمران خان زندہ باد باكستان زندہ باد پاکستان زندہ باد عمران خان زندہ باد تم پاکستان کو تو نہ نہ بولو تم پھر پاکستان زندہ باد اب ہوئی نا بات اب انت انت ها هذه جبتها يلا لا ريال بيس ايه شو الجوال صوروا ये देखे माशाल्लाह मसरों की दाल बड़े शौक से खाते हैं भुने हुए चने भी बड़े शौक से खाते हैं अरे कुत्ता तू आ आ आ अल्हम्दुलिल्लाह जी जोहर की नमाज के बाद ये देखे लोग आ रहे हैं खाना काबा की तरफ जा रहे हैं ये दूसरी शिफ्ट शुरू हो गई है और इधर भी रात को तरावियाँ होती हैं लोग इधर भी तरावियाँ पढ़ते हैं अभी ये कबूतरों का घर बना हुआ है ये देखिए कितना माशाल्लाह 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 अल्लाह पाक ने कितना इनको ताकत दी हुई है ये देखें जरा ये बिल्कुल हमारा होटल इसके करीब ही है दूर नहीं है ये शारा इब्राहिम खलील रोड है दुकानें हैं सेल वाली और बिल्कुल सामने इस गली में हमारा होटल है ये कोई जगह बनी हुई है नाम नहीं मुझे पता ये शारा इब्राहिम खलील रोड है और ये हिजरा रोड है उससे आगे आके ये सामने गली में हमारा होटल है जी बिल्कुल सामने और ये देख लें कितना दूर है मक्का टावर ये मक्का टावर है और यहाँ से तकरीबन 100 मीटर का भी फासला नहीं होगा
الحمد للہ اللہ پاک سے آسانیاں مانگی تھی اور اللہ پاک نے آسانیاں ہی دی ہیں. اتنا نزدیک ہوٹل دیا ہے ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے. آپ جو اللہ سے مانگے گے اللہ پاک وہی آپ کو عطا کرے گا. آپ جتنی آسانیاں مانگیں گے اللہ تعالیٰ اتنی ہی آسانیاں آپ کے لیے پیدا کر دے. اور یہ ہجرا روڈ اور شارع ابراہیم خلیل روڈ اور اس طرح آ کے یہ جو گلی ہے اس گلی میں ہمارا ہوٹل ہے. اس گلی میں ہم نے ہوٹل لیا ہوا. یہ یہاں سے ڈسٹینس جو ہے ہوٹل کی بالکل قریب. آ جاؤ یہ والا ہوٹل ہے جی. یہ بالکل سامنے قریب ترین. ماشاء اللہ جی اب شروع ہو گیا ہے افطاری کا ٹائم ہو رہا ہے. 6:32 پر افطاری ہوگی. یہ ماشاء اللہ لاہور سے ہمارے ایک دوست ہیں بیٹھے ہیں. آپ کا نام رضوان صاحب ہے جی. یہ ایک بزرگ ہمارے ساتھ ہے. یہ جڑا والے کے بیٹھے ہیں اور الحمدللہ ان بھائیوں نے محبت کیا ہمارے سے. اللہ پاک ان کی محبت کو کامیاب کرے. اور یہ تقسیم ہو رہا ہے لنگر. افطاری کے لیے ماشاء اللہ تقسیم جاری ہے. جزاک اللہ جزاک اللہ محمد تین کہنا سی ایک پیکٹ ہو گئی ہے. حبیبی ایک اور نسا یہ جی ماشاء اللہ ہمیں مل گئے الحمد للہ افطاری کے لیے. یہ کھجور ملی ہے اس طرح دو کلر کی ہے اس طرح. اور یہ دیکھیں السلام علیکم ویور کیا حال ہے. الحمد للہ اس وقت ہم خانہ کعبہ میں بیٹھے ہیں جی. افطاری کا ٹائم ہو رہا ہے اور افطاری کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. انشاءاللہ 6:32 پر مغرب یہاں پر ہوگی. نماز کا ٹائم ہے, روزہ کھولنے کا ٹائم ہے. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں آپ سے. اللہ پاک نے بڑی آسانیاں پیدا کی ہیں. بندہ ہی اپنے آپ کو مشکل چ پاتا بس. یہ ماشاء اللہ جی آج ہم نے انڈے کوفتے منگوائے ہیں. انڈے ڈوکی آئی ہے اس کے ساتھ یہ سیلڈ آیا ہے. آج الحمد للہ کھانا اس کے ساتھ.